कभी कभी हमारे ख्वाब भी थक जाते हैं। कल तक जो हमारी आंखों में चमकते थे आहिस्ता आहिस्ता मद्धम होने लगते हैं। और फिर हम ये सोचते हैं क्या अपने ख्वाबों को पाना मुमकिन है या नहीं। एक आम सा लड़का था, गरीब, और उसके दिल में एक उम्मीद थी। लोगों के लिए वो एक और ही चेहरा था। लाइक लोग उसको देखना तक पसंद नहीं करते थे। मगर हर रात सोने से पहले वो लड़का ये बात ज़रूर सोचता था कि मैंने एक दिन कुछ ना कुछ बड़ा करना है। मतलब मैं अपनी ज़िंदगी को बदलूंगा और जो मेरा आज मजाक उड़ाते हैं उनके मुंह पर मैं बहुत ही बड़ा तमाचा मारूंगा। कामयाबी कभी आसानी से नहीं मिलती, इसके लिए कड़ी मेहनत और लगन आपके दिल में होना चाहिए। लोग इस पे हंसते थे कि ख्वाब देख देख के तुम्हारा पेट नहीं भरता, कितने ख्वाब देखोगे, आज तक तो तुम कामयाब हुए नहीं। उस लड़का जो था बेचारा, वो सिर्फ खामोश होके अपनी मेहनत दिन रात करता रहा। कभी उसको फेल हो जाता था वो, कभी उसके अपने ही दोस्त उसका साथ छोड़ के चले जाते थे, और कभी कभी तो उसको अपने भी बातें सुनाने लग जाते थे कि निकम्मे हो, इतना दिनों से कोई काम नहीं करते, लोगों की ताने तुम्हें नहीं परेशान करते, हमारा तुमने नाक कटा के रखा हुआ है। ऐसी ऐसी बातें जब आपको पता है एक लड़के को सुनने मिलती थी तो उसके साथ कैसा होता होगा। एक दिन ऐसा आया कि लगा कि सब खत्म हो चुका है। उस लड़के की सारी उम्मीदें मिट्टी में मिल चुकी थी, क्योंकि वो बार बार हारने की वजह से टूट चुका था। अब वो ये सोच रहा था या तो फिर मुझे एक और मौका देना चाहिए, दोबारा मेहनत करनी चाहिए, या फिर मुझे मर जाना चाहिए। क्योंकि आपको पता है गैरतमंद इंसान कभी लोगों के ताने नहीं बर्दाश्त करता। तो उसने कहा चलो इस बार, अगर खुदकुशी आपको पता है कि हराम है, तो मैं एक बार दोबारा ट्राई करता हूँ, हो सकता है मेरी कामयाबी रंग ले आए। मगर लोगों ने उस पर हंसना जारी रखा और वही ताने उसको मारते रहे कि तुझसे कुछ नहीं हो पाना, तू कुछ नहीं कर सकता। अब मैं आपको एक और असलियत बता दूं, लोगों की ताने की ही वजह से बाज लोग खुदकुशी कर लेते हैं। लोगों के खुदकुशी करने का जो वजह होती है, उनका जो रीज़न होता है, वो लोगों के ताने होते हैं। या उसकी फिर जब हम जैसे आपको पता है निकम्मे लोग, या फिर अब स्टडी तो कर रहे हैं, अब कल को अगर हमें जॉब ना मिले, खुदा ना खास्ता अगर कल को हमें जॉब ना मिले, तो हमें भी हमारे ही रिलेटिव्स या फिर अपने ही हमें ताने मारेंगे और ऐसी ऐसी बातें करेंगे जिनसे हमारा दिल करेगा कि यार या तो हम ये जगह ही छोड़ दें या फिर अपनी जान से याद दो बैठे। तो दुनिया में बहुत से ऐसे मौके आए हैं जहाँ पे खुदकुशी सिर्फ और सिर्फ तानों की वजह से की गई है, बेरोजगारी की वजह से की गई है। और बाज़ औक़ात ऐसे भी आते हैं जो किसी लड़की के लिए ही अपनी जान दे देते हैं, मोहब्बत में जान दे देना। मेरे ख्याल से सबसे बड़ी बेवकूफ़ी जो है ना, वो ये तीन चीज़ें हैं कि बेरोजगारी, और लड़की के पीछे, या फिर किसी लोगों के तानों की वजह से अपनी खुदकुशी अपनी जान दे देना। ये बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी है। अपनी मेहनत करो और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखो। तो वैसा ही उस लड़के ने किया और वो मेहनत जारी रखता है। वक्त गुजरता जाता है और लोग हंसना जारी रखते हैं। मगर एक दिन ऐसा आता है कि वो लड़का कुछ बड़ा करके दिखाता है, मीन्स वो अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाता है और एक बड़ा आदमी बन जाता है। तब लोग उसको देखकर हैरान हो रहे होते हैं कि यार कल तक हम इस पे हंसते थे, ये निकम्मा तरीन इंसान था, आज देखो ये इतना बड़ा आदमी बन गया और हमें अपने काम के लिए इसके पास जाना पड़ रहा है। तो बाज़ औक़ात देखें, अब उस लड़के ने मेहनत जारी रखी तो एक दिन कामयाब भी हो गया, क्योंकि रास्ता मुश्किल था। हमेशा मुश्किल के बाद आसानी है, जैसे हमेशा दिन के बाद रात है, रात के बाद हमेशा दिन है, वैसे ही वक्त ठहरा नहीं करता। आज बुरा चल रहा है तो कल अच्छा वक्त आ जाएगा। बस आपको एक काम करना है कि अपनी मेहनत जारी रखनी है और यकीन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पर रखना है, क्योंकि अल्लाह के सिवा आपका कोई मददगार नहीं है। सब मतलब के रिश्ते हैं आजकल, कोई किसी का साथ नहीं देता, ना ही कोई किसी को अपनी जान देता है। अब मैं आपको बताता चलूँ, जैसा कि आपने एक किस्सा सुना होगा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का, कि जब उनको पता था कि जब ज़ुलेखा उनको ले गई थी तो सारे दरवाजे बंद कर दिए थे, लॉक करा दिए थे दरवाजे। बट उनको अल्लाह ताला पे इतना ट्रस्ट था हज़रत यूसुफ़ को कि उन्होंने अल्लाह का नाम लिया और वो दौड़ते चले गए और ख़ुद ब खुद सारे दरवाजे खुल गए, सारे दरवाजे जो कि लॉक थे। इसी भी अगर हम कहानी को
دیکھیں اور اس سے کچھ سیکھنا چاہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اگر اللہ پر یقین ہو تو سب ہو سکتا ہے. جو ہمیں آنکھوں سے لگتا ہے کہ یار نہیں یار یہ مشکل ہے، اب کہاں مجھے یہ بتاؤ جو لاک ڈور ہے وہ خود کیسے کھلے گا؟ اتنا ایک ایمان تھا ان کا کہ انہوں نے دوڑنا جاری رکھا اور اللہ پر یقین رکھا تو سارے دروازے کھلتے گئے. اگر ہم پر بھی کوئی نہ کوئی مشکل آ جاتی ہے یا پھر لوگ ہم پہ ہنس رہے ہیں یا پھر وہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں، ہمیں بس ایک کام کرنا چاہیے کہ اپنے اوپر اور اپنے رب پر پورا یقین رکھنا چاہیے کہ یار میں تو چلو ایک عام سا انسان ہوں، میری جو رب کی ذات اوپر بیٹھی ہے، میرا پیارا اللہ، وہ تو سب کر سکتا ہے، بس میرا اللہ چاہ دے وہ کام ہو جائے گا. ہمیں پھر دیکھو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب آج اگر میں غریب ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، مگر میں اپنی محنت جاری رکھ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم محنت کرو، تمہیں تمہاری محنت کا صلہ ضرور دیا جائے گا. تو میں محنت کر رہا ہوں اور ایک دن ایسا آتا ہے کہ مجھے میری محنت کا صلہ مل جاتا ہے اور میں اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں کہتا ہوں میرے رحیم اللہ تیری ذات کا شکر ہے، تو نے وہ سب دیا جو مجھے چاہیے تھا. پھر اللہ بھی کہتا ہے تم نے محنت کی تو میں نے تمہیں دے دیا. اب آپ کو میں یہ بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے میں اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود کو بدلنے کا نہیں سوچتے. اب اگر میں یہیں پہ بیٹھا رہوں ایسے بھوکھا پیاسا، یار میں نہ اٹھوں گا نہ کچھ، بس میں جو ہے نا یہیں پہ ہی آ جائے گا کھانا، میں کھا لوں گا، یہ کھا لوں گا، تو جب تک میں حرکت ہی نہیں کروں گا، جب تک میں کوئی کام کرنے کا سوچوں گا ہی نہیں، تو میں کامیاب کیسے ہوں گا؟ فرض کیا میں پہلی کلاس میں پڑھ رہا ہوں، اگر میں اسکول جاؤں گا ہی نہیں، پہلی کلاس پڑھوں گا ہی نہیں، تو میں دوسری میں کیسے جاؤں گا؟ تو یقیناً میں ادھر ہی رہوں گا جہاں پر میں ہوں، مجھے کوئی آگے لے کے نہیں جا سکتا. اب جب تک دیکھیں یہ پتھر ہے، اس کو میں اٹھاؤں گا نہیں تو یہ میرے ہاتھ میں خود اڑ کے تو آنے والا نہیں ہے. تو کچھ پانے کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے. جب تک آپ محنت نہیں کریں گے آپ کو آپ کا صلہ نہیں دیا جائے گا. آپ کہتے ہوں گے کہ یار ایسے لوگ بھی تو ہوتے ہیں جن کو جو ہے نا کچھ نہ کرتے ہیں نہ کچھ، اور ان کا نصیب ایسا ہوتا ہے کہ وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو یہ صرف آپ کو دیکھنے میں لگتا ہے کہ یار وہ کچھ کرتا بھی نہیں تھا اور وہ کامیاب ہو گیا. ایسا نہیں ہوتا. محنت کرو، محنت سے ہی صلہ ملتا ہے. ہاں نصیب بھی ہوتا ہے کچھ لوگوں کا، اب ضروری نہیں ہے. محنت سب کرتے ہیں، جن کو نصیب ملتا ہے نا وہ محنت سب کرتے ہیں. ہاں کسی کا نصیب بہت بڑا لکھا ہوتا ہے کہ اس کو اتنا رزق دیا جائے گا، اتنا مال اس کے پاس آئے گا، اتنا امیر ہو جائے گا، تو اس کو اتنا ہی ملتا ہے محنت کرے گا. تو اگر ہم محنت کریں گے تو ہمارا اگر کم لکھا ہوا تو ہمیں کم ہی ملے گا. لیکن ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، کیونکہ زندگی میرے رب نے ہمیں زندگی دی ہے. اگر ہم اسی ایک چیز کو بھی دیکھیں نا تو میں کہتا ہوں شکریہ ادا کر کر کے مر جائیں گے. اگر ہمیں وہ جانور بنا دیتا، ہم کچھ کر تو نہیں سکتے تھے، کیونکہ سب سے بڑی ذات اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. بس ہم نے جو ہے نا ہر چیز میں شکریہ ادا کرتے ہیں. آج مشکل ہے، کل آسانی ہوگی. بھروسہ اپنے رب پہ رکھو، کیونکہ وہی سب کو رزق دینے والا ہے، وہی سب کو پالنے والا ہے. اسی نے یہ دنیا اور کائنات سب میرے اللہ تعالیٰ نے بنایا. تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے نا ڈی موٹیویٹ نہ ہوا کریں. کبھی کبھی زندگی میں ایسے حالات بھی آ جاتے ہیں کہ انسان کا دل کرتا ہے کہ یار بس اب میری بات سو چکی ہے، اب مجھ سے اور نہیں سہا جاتا، یا تو میں یہ گھر ہی چھوڑ دوں یا پھر میں یہ دنیا ہی چھوڑ دوں. تو ایسے موقعوں پر آپ کبھی آرام سے نماز پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور تھوڑا سا سوچیں کہ آپ سے اور کتنا اور بھی تنگ انسان دنیا میں موجود ہیں. تو ان کو سوچ کے تھوڑا رکھا کریں کہ یار ٹھیک ہے، میرے اللہ کو یہی منظور ہے، تو میں اس اللہ کی رضا پہ میں راضی ہوں، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. بس میرے اللہ اگر تو مجھے اسی مصیبت میں دیکھنا چاہتا ہے تو تیری رضا اگر اسی میں ہے تو میں راضی ہوں. اگر تو مجھے خوش دیکھنا چاہتا ہے تو تیری مرضی، تو مجھے خوش کر دے، میں تیری رضا میں راضی ہوں. ایک ہی اگر آپ یہ فارمولہ یعنی کہ اپنا لیں تو آپ زندگی میں کبھی پریشان نہیں ہوں گے اور کبھی مایوس نہیں ہوں گے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے مایوسی سب سے بڑا کفر ہے. کبھی بھی انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو انسان مایوس ہو جاتا ہے ایسا سمجھ لو اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نافرمانی کر رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے گا اس کے لیے ایک ہی ٹھکانہ ہے، صرف اور صرف دوزخ. وہ جنت میں کبھی جا ہی نہیں سکتا، کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے نہ شکریہ کیا. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انہیں شکریہ ادا ہی نہیں کیا، مایوس ہو کے بیٹھ گیا. کہ یار مایوس انسان تب ہوتا ہے جب اس کو پتا ہو کہ میرے پاس کوئی نہیں ہے، نعوذ باللہ اللہ بھی نہیں ہے میرے پاس، تب بھی انسان مایوس ہو. لیکن ہمیں تو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے، تب ہم کیوں مایوس ہو رہے ہیں؟ ہمیں زندگی میں کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے.
تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کا آج کی میری سٹوری یا پھر آج کے ولاگ سے کچھ بھی حاصل ہوا، لائک کچھ بھی سبق یا سوچ آپ کے دماغ میں آئی ہو، تو اس چینل کو سبسکرائب کر دینا، لائک بھی کر دینا، اور اپنے کچھ سنہرے ورڈز، لائک کوئی بھی آپ لائن کہنا چاہتے ہیں یا کوئی بھی آپ مجھے جو ہے نا بات کرنا چاہتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتا دینا. اور یہ سٹوری اگر آپ چاہیں تو اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں تاکہ وہ بھی اس سے موٹیویٹ ہوں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.